بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. أحسنت بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. یہ سورہ تین ہے اور مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور اس سورت کی فضیلت میں کوئی حدیث وارد نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ قرآن مفصل کا حصہ ہے جو آپ بار بار سنتے رہتے ہیں. وَفُضِّلْتُ بِالْمُفَصَّلْ، نبی علیہ السلام کا فرمان کہ مجھے قرآن مفصل سے فضیلت دی گئی ہے، تو یہ سورت بھی اسی فضیلت میں داخل اور شامل. اور صحیح بخاری کے ایک حدیث میں اس سورت کا ذکر ہے، براء بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کانا یقرأ فی العشاء والتین والزیتون، کہ نبی علیہ السلام عشاء کی نماز میں اکثر سورہ تین پڑھا کرتے تھے، والتین والزیتون پڑھا کرتے تھے. فما سمعت احدا احسن صوتا منه، اور میں مجھے وہ تلاوت آپ کی یاد ہے اس سے اچھی آواز میں تلاوت میں نے نہیں سنی. یہ برا فرما رہے ہیں براء بن عازب کہ آپ اکثر عشاء کی نماز میں سورہ والتین پڑھا کرتے تھے اور وہ تلاوت مجھے اچھی طرح یاد ہے، اس سے اچھی تلاوت کی آواز میں نے آج تک نہیں سنی. صحیح بخاری کی حدیث ہے. یہ سورہ کا آغاز چار قسموں سے، والتین والزیتون یہ دو پھل ہیں، تین انجیر، قسم ہے انجیر کی، اور زیتون معروف پھل ہے. یہ تین جو انجیر جو پھل ہے یہ کھانے کے لیے ہے، اور زیتون جو پھل ہے یہ کھایا بھی جاتا ہے نچوڑا بھی جاتا ہے، جس کا تیل تیار ہوتا ہے. اور اللہ رب العزت نے ان دو پھلوں کی قسم کھائی کیونکہ یہ پھل بڑے عظیم شان اور بڑے نفع بخش اور انتہائی مفید دونوں پھل ہیں، جن کے فوائد اگر آپ تلاش کریں تو بے تحاشا فوائد آپ کو ملیں گے. اور بعض علماء کا قول ہے کہ تین اور زیتون دونوں کو جمع کیا گیا ہے، تو اگر ان دونوں پھلوں کا استعمال اکٹھا کیا جائے تو بہت زیادہ نافع اور مفید ہوگا انسان کے لیے، اور بہت سے امراض میں شفا کا باعث ہوگا. تو یہ دو پھل ہیں جو بڑے عجیب ہیں، ان کے منافع بڑے عجیب ہیں، ان کی تاثیر بڑی عجیب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں عظیم پھلوں کی قسم کھائی، اور آگے دو قسمیں دو مقامات کی، دو علاقوں کی ہے. بطور سینین، ایک طور سینا یہ پہاڑ ہے، اس پہاڑ کی قسم کھائی. وہاد البلد الامین، اور قسم ہے اس شہر کی، الامین جو بڑا امن والا ہے، مکہ مکرمہ. یہ واو قسم کی ہے، وہادہ اور قسم ہے ہاد البلد، اس شہر کی، الامین جو بڑا امن والا شہر. تو دو پھلوں کی قسم ہے اور دو شہروں کی یا دو علاقوں کی، اور یہ علاقے دونوں جو ہیں ان سے تین انبیاء کی نبوتیں منسلک ہیں. یہ دونوں علاقے جو ہیں تین انبیاء کی نبوتیں منسلک ہیں، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل اسی طرح کا اسلوب تورات میں مذکور ہے. تورات کی آیت ہے جاء اللہ من سینا واشرق من ساعیر واستعلن من جبال فاران،
تینوں پہاڑ ہیں. اللہ تعالی سینا سے آیا, اشارہ موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کی طرف. وَأَشْرَقَ مِنْ سَعِير, اور سائر یہ بھی ایک پہاڑ کا نام ہے اسی علاقے میں جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پہاڑ منسلک ہے, وہ طور سینا ہے, اور جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ منسلک ہے وہ سائر ہے, سین الف عین یا را. وَاسْتَعْلَنَ مِنْ جِبَالِ فاران, اور اس نے غلبہ پایا فاران کے پہاڑوں سے. یہ اشارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی طرف ہے. تو طور سینین سے جو جس علاقے کی طرف اشارہ ہے وہ علاقہ موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کا. اور وہاد البلد الامین, اس بلد امین کی قسم, یہ علاقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو ان دو علاقوں کی قسم اور دو پھلوں کی قسم, جب بھی قسم ہوگی تو جواب قسم ضرور ہوگا. قسم کس چیز پہ کھائی جا رہی, جواب قسم آگے آ رہا ہے. لقد خلقنا, البتہ تحقیق, پیدا کیا ہم نے, الانسان, انسان کو, فی احسن تقویم, انتہائی خوبصورت خلقت میں. فی احسن تقویم, انتہائی خوبصورت خلقت اور حیات میں ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. جتنی بھی مخلوقات ہیں ان سب میں انسانوں کو اللہ تعالی نے ہر لحاظ سے حسن عطا فرمایا, باعتبار اعضاء کے تناسب کے, اور باعتبار شکل و صورت کے, باعتبار چال ڈھال کے. اللہ تعالی نے انسانوں کو یہ شرف بخشا ہے کہ سب سے زیادہ اچھی حیات, اچھی خلقت اللہ رب العزت نے انسانوں کو عطا فرمائی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ چار قسمیں ذکر کر کے جواب قسم کے طور پر کیا فرما رہا ہے, لقد خلقنا, البتہ تحقیق, پیدا کیا ہم نے انسان کو, فی احسن تقویم, بہت ہی خوبصورت حیات میں اور بہت ہی خوبصورت خلقت میں. تو اللہ تعالیٰ کا احسان ہے یہ. اس سے تم سمجھو کہ جو ذات ہمیں اس خلقت میں, اس حیات میں ابتدان پیدا کرنے پر قادر ہے, وہ مرنے کے بعد دوبارہ بھی اٹھا سکتا ہے, دوبارہ بھی زندہ کر سکتا ہے. تو یہ استدلال جو ہے یہ کفار کے رد کے لیے, جو قیامت کے منکر تھے, اس حجت کے تحت کہ مرنے کے بعد جب ہڈیاں ختم ہو جائیں گی, گوشت مٹی بن جائے گا, تو دوبارہ ہم کیسے زندہ ہوں گے, قبروں سے کیسے اٹھیں گے. تو اللہ رب العزت نے انسان کو توجہ دلائی, اپنی خلقت پر غور کرو, اپنی حیات پر غور کرو, جو اللہ رب العزت اس خوبصورت حیات پر تمہیں ابتدان پیدا کرنے پر قادر ہے, وہ تمہارا اعادہ بھی کر سکتا ہے, تمہیں لوٹا بھی سکتا ہے, قبروں سے اٹھا بھی سکتا ہے. تو یہ ایک دلیل, ایک استدلال کفار پر حجت قائم کرنے کے لیے. تو چاہیے تھا کہ اپنے وجود کو دیکھ کر اس کی قدرت کا اعتراف کر لے کہ اللہ ہمارا خالق اور مالک ہے. کیا اس نے خوبصورت حیات عطا فرمائی. تو اپنی اس وجود پر اللہ تعالی کی قادریت کا اقرار کر لیں, اعتراف کر لیں. لیکن ایسا نہیں ہوا. ہم نے انسان کو اچھی حیات دی, اچھی خلقت دی, اچھا مقام دیا, اشرف المخلوقات بنایا, اور پھر ثم رددنا ہو, پھر ہم ہی نے لوٹایا اسے, ہم ہی نے لوٹایا اسے اسفل سافلین, نیچے سے بھی نیچے, انتہائی پستی میں. اسفل سافلین, سافلین جمع نیچے لوگ, نیچوں میں نیچے, یعنی جو آخری حد ہوتی نیچے ہونے کی اور پست ہونے کی, ہم نے وہ پستی انسان کو دی. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کے سامنے ایک استدلال رکھا گیا کہ اپنے وجود اور حیات کو دیکھو اور اللہ کی قدرت کو مان لو کہ اللہ رب العزت جو ابتدان اس وجود کو پیدا کرنے پر قادر ہے, وہ اس کے اعادے پر بھی قادر. مگر انسان نے اس نقطے کو نہیں سمجھا, اپنے انکار پر قائم رہا, مایات کا انکار کیا, آخرت کا انکار کیا,
نبی کی دعوت کا انکار کیا، اللہ کی توحید کا انکار کیا، اللہ کی قدرت کا انکار کیا، تو پھر یہ سزا ہم نے اس انسان کو دی، ہم نے اس کو بلندی عطا کی، حیات کی اور خلقت کی، مگر اس نے انکار کر کے اور اللہ کی قدرت کو نہ مان کر اپنے آپ کو پستی میں دھکیل دیا، اور اللہ رب العزت نے جو پست سے پست انسان ہوتے ہیں ان سے بھی زیادہ پستی میں اس انسان کو دھکیل دیا. ثم پھر رددناہ لوٹایا ہم نے اسے، یہ ہو کہ ضمیر انسان کی طرف جا رہی ہے، اس انسان کو اسفل سافلین پست پستوں میں سے، نیچے نیچوں میں سے، انتہائی پستی میں اس کو اور ذلت میں دھکیل دیا صرف اس انکار کی بنا پر. حالانکہ انسان تو موجود ہے مگر صرف اس انکار کی بنا پر اور عقیدے کی مخالفت کی بنا پر ہم نے اسے پستی میں دھکیل دیا. الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور عمل کیے نیک، فلہم پس ان کے لیے اجر اجر ہے، غیر ممنون نہ ختم ہونے والا نہ منقطع ہونے والا، ہمیشہ قائم رہنے والا اور کبھی ختم نہ ہونے والا، کبھی ناغن نہ ہونے والا اجر ان کو عطا فرمائیں گے. کن لوگوں کو؟ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور عمل کیے نیک، فلہم اجر غیر ممنون، پس ان کے لیے اجر ہے کبھی ختم نہ ہونے والا بلکہ ہمیشہ جاری رہنے والا اور ہمیشہ قائم رہنے والا. تو اس پستی سے کون لوگ بچیں گے؟ جو ایمان لیں اور ان احکام کو قبول کر لیں، قیامت قائم ہوگی، اللہ کی توحید حق ہے، نبی علیہ السلام کی رسالت حق ہے، آپ کی دعوت حق ہے، اس پر ایمان لے ہیں تو ان کو اس پستی سے بچائیں گے، ذلت سے بچائیں گے، اور ان کے لیے اجر ہے کبھی ختم نہ ہونے والا. فما یکذبک بعد بالدین، یہ ما استفہامیہ تقدیر عبارت اس طرح ہے، یعنی ما یجعلک مکذبا بالدین، کہ کیا چیز تمہیں ابھارتی ہے اس دین کو جھٹلانے کے لیے. ما یجعلک مکذبا، یہ ما یہ محل رفع میں ہے، مبتدا اس کو بنا لیجئے، اور جو فعل آگے آ رہا ہے وہ اس کی خبر ہے. فما یکذبک، اے ما یجعلک مکذبا بعد، اے بعد ہذا البیان، اتنا واضح بیان کے بعد، وہ کیا ہے؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اتنے واضح بیان کے بعد، اتنی واضح برہان کے بعد، اتنی واضح حجت کے بعد، تمہیں کون سی چیز ابھارتی ہے کہ تم الدین قیامت کو نہیں مانتے؟ الدین سے مراد قیامت، مالک یوم الدین، اللہ قیامت کا مالک ہے، تو دین سے مراد روز جزا. اتنے واضح بیان کے بعد کہ ہم نے انسان کو اچھی حیات میں پیدا کیا، حالانکہ آغاز کیا ہے؟ آغاز نطفہ، ایک حقیر پانی کا قطرہ، اور اس سے کیا بنا دیا، اتنا واضح استدلال. اس کے بعد تم قیامت کے دن کا انکار کیوں کرتے ہو؟ کون سی چیز تمہیں ابھارتی ہے کہ تم آخرت کے منکر بن بیٹھے ہو اتنی واضح حجت کے بعد؟ تو یہ بعد ہو مضاف الیہ، اس کا محذوف ہے، اس لیے بعد مبنی پر ضمہ ہے. اے بعد ہذا البیان یا بعد ہذا الحجہ، وہ حجت کیا ہے؟ لقد خلقنا الانسان، اتنی واضح حجت ہے کہ پانی کے قطرے سے ہم نے کیا بنا دیا، اتنا واضح استدلال. جو اللہ اس پر قادر ہے وہ تمہارے اعادہ پر بھی قادر، مگر پھر بھی تم انکار کرتے ہو. تو اتنی واضح حجت کے بعد کون سی چیز تمہیں آخرت کے انکار پر ابھارتی ہے؟ فما یکذبک بعد بالدین، کہ کیا ہے جو تمہیں ابھارتی ہے تکذیب کرنے پر بعد، اس کے بعد، یعنی اس حجت کے بعد. لقد خلقنا الانسان، یہ حجت، بالدین اے بالقیامہ، قیامت، قیامت کے قائم ہونے پر
جو تم تکذیب کرتے ہو اتنے واضح بیان کے بعد، اس تکذیب پر تمہیں کون سی چیز آمادہ کرتی؟ حالانکہ دلیل بالکل واضح اور صریح ہے۔ الیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا نہیں ہے اللہ احکم الحاکمین؟ یا پھر وہی آ حمزہ استفہام ہے، اور لیسا یہ حرف نفی ہے، استفہام نفی پر داخل ہو تو اس بات کا معنی پیدا ہو جاتا ہے، کیا نہیں ہے اللہ تعالی احکم الحاکمین؟ ہے، ان اس بات بالکل ہے، اللہ تعالی احکم الحاکمین ہے۔ تو استفہام نفی پر داخل ہے، جس سے نفی اس بات میں تبدیل ہو گئی، مانا کہ یقیناً اللہ تعالی احکم الحاکمین ہے۔ حاکمین فیصلہ کرنے والے، اور احکم سب سے بڑا انصاف کرنے والا، سب سے بڑا فیصلہ کرنے والا۔ کتنے فیصلہ کرنے والے ہیں؟ ان سب میں بڑا انصاف کا فیصلہ کرنے والا اللہ رب العزت۔ تو الیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا نہیں اللہ تعالی احکم الحاکمین، تمام فیصلہ کرنے والوں میں سے سب سے بڑا منصفانہ اور عادلانہ فیصلہ کرنے والا۔ مسند احمد کی ایک حدیث ہے، ابو داؤد میں بھی ہے اور مسند حاکم میں بھی، کہ نبی علیہ السلام یہ علیہ اللہ بأحکم الحاکمین جب پڑھتے تو ساتھ فرماتے کہ بلا وانا علی ذلک من الشاہدین، کیوں نہیں، اللہ تعالی احکم الحاکمین ہے اور میں اس پر گواہ ہوں۔ تو پڑھنے والا جواب میں یہ پڑھ سکتا ہے، لیکن فرضوں میں نہیں، کہ فرائض میں جو چیز بھی آپ پڑھیں گے اس کا نصاً ثابت ہونا ضروری۔ تو اگر ویسے آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، یہ آیت آ گئی، تو اس کے جواب میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بلا وانا علی ذلک من الشاہدین۔ یہ نفلی نماز پڑھ رہے ہیں، نوافل میں بھی آیتوں کا جواب دینا ثابت ہے، تو یہ جواب آپ خود دے سکتے ہیں، خود جواب دینا اس حدیث سے ثابت ہو گیا، لیکن فرائض میں نہیں، کیونکہ فرض میں نصاً یہ ثابت نہیں، نوافل میں وسعت ہے۔ یہ ویسے آپ عمومی طور پر قرآن پڑھ رہے ہیں تو آیت کریمہ کا جواب آپ دے سکتے ہیں۔